बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहू व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शादी से पहले मंगेतर को देखने का हुक्म क्यों दिया? मोहतरम नाज़रीन, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ज़्यादा बच्चे जलने वाली और टूट कर मोहब्बत करने वाली औरत के साथ निकाह करो। पूछा गया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कैसे मालूम होगा, हमें कैसे पता चलेगा कि औरत ज्यादा बच्चे जन्ने वाली है? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जवाब जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। सुन्नत का तरीका भी यही है कि जब भी कोई चीज लेनी हो या खरीदनी हो, 2-3 जगहों से उस चीज के बारे में जरूर पूछ लिया जाए। जहां उस चीज की क्वालिटी अच्छी लगे और कीमत कम मिले तो फिर वो चीज खरीद लो। इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शादी से पहले, रिश्ता करने से पहले, निकाह से पहले अपनी मंगेतर को जरूर देख लो। ऐसा क्यों कहा गया? इसलिए कि अगर दो इंसान रिश्ता अज़वाज में जुड़ जाते हैं तो फिर पूरी जिंदगी गुजारनी पड़ती है। ऐसा ना हो कि किसी को किसी चीज पर एतराज हो जाए और फिर इसे पूरी जिंदगी उसे भुगतना पड़े। इसलिए बेहतर है कि लड़का और लड़की एक दूसरे को पहले देख लें। इजाब कबूल के मिले मखसूस अल्फाज के जरिए मर्द औरत के दरमियान एक खास किस्म का दायमी रिश्ता ताल्लुक निकाह कहलाता है, जो दो गोहों की मौजूदगी में इजाब और कबूल को सिर्फ 2 लफ्जों की अदायगी से कन्फर्म हो जाता है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने निकाह को इबादत का दर्जा दिया है, तमाम मज़ाहिब में इसको हलाल करार दिया है। तो कुरान मजीद में अपने प्यारे आखिरी पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबानी जा बजा निकाह के लिए अपने बंदों की तरगीब दी। निकाह के बेहद फवाइद और फजाइल हैं, जिनमें से चंद ये हैं। हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि निकाह करना मेरी सुन्नत में से है, जो मेरी सुन्नत पर अमल ना करे वो मुझसे नहीं। और फरमाया कि निकाह करो, बेशक कोई उम्मत की कसरत पर दूसरी उम्मतों को मुकाबला करने में फख्र करूंगा। और जो शख्स साहिब इस्तिताअत हो वो निकाह करे, और जो शख्स इस्तिताअत ना रखता हो, यानी वो गरीब हो, निकाह करने की ताकत ना रखता हो, तो वो रोजे रखे। रोजा कुव्वत शहवानियत को तोड़ने वाला है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मस्कीन है वो मर्द जिसकी बीवी ना हो। लोगों ने अर्ज किया, अगरचा वो बहुत माल वाला हो तब भी वो मस्कीन है? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, अगरचा वो बहुत माल वाला भी हो। फिर फरमाया वो मस्कीन है वो औरत जिसका खामिन ना हो। लोगों ने अर्ज किया, अगरचा बहुत मालदार हो तब भी वो मस्कीन है? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, अगरचा माल वाला हो। निकाह अल्लाह तबारक व तआला की बहुत बड़ी नेमत है। निकाह करने से दीन और दुनिया दोनों के काम और इससे दुरुस्त हो जाते हैं, और उसमें बहुत सारे फायदे और बेइंतहा मसलियतें हैं। आदमी गुनाह से बचता है, दिल ठिकाने लग जाता है, और जो असल हाल मकसूद है यानी राहत और बेफिक्री, लोग इस मर्द को नसीब नहीं होती जिसकी बीवी ना हो, और उस औरत को राहत नसीब नहीं होती जिसका खामन ना हो। इसलिए माल होने के बावजूद शादी ना करने वाले मर्द और औरतों को हदीस में मस्कीन तशबीह दी गई है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि 4 चीजों अंबिया की सुन्नत में से हैं, हया, खुशबू, मिसवाक और निकाह। निकाह करना भी अंबिया की सुन्नत में से है। हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि दुनिया में काम आने वाली चीज, ये दुनिया की चीजों में से नेक औरत से अफजल कोई सामान नहीं। मोहतरम नाजरीन, आमतौर पर निकाह से पहले मंगनी की जाती है। शरीयत में मंगनी शादी के पैगाम को कहते हैं कि मर्द औरत से शादी करने का पैगाम दे, और अहले इल्म के यहाँ शादी करने वाले के लिए मंगनी करना मशरू है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी साबित है कि उन्होंने हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से शादी का पैगाम दिया था और उनसे मंगनी की थी। आजकल के दौर में भी देखा जाता है कि जब भी 2 फरीक या 2 अदारे या 2 महकमे आपस में मुआहदा करते हैं तो आपस में मुलाकात करते हैं। मंगनी की रस्म भी सदियों से है, ताहम शक्ल मुख्तलिफ रही होगी। उनकी हिकमत एक दूसरे से बाकायदे से जान लेना होता था। तो मुगीरा बिन शोबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि मैंने एक औरत से मंगनी की तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे कि जाओ, जाकर उसे देख आओ।
کیونکہ ایسا کرنا تم دونوں کے مابین زیادہ استقرار کا باعث بنے گا۔ تو حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم میں سے کوئی ایک دو عورت سے منگنی کرے تو اگر اس کے ان خوبیوں کو دیکھ سکتا ہو تو جو اسے نکاح پر مائل کرے تو ضرور ایسا کرو۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے ایک لڑکی سے منگنی کی اور میں اسے دیکھنے کے لیے چھپ جاتا تھا، تو حتیٰ کہ میں نے اسے وہ کچھ دیکھا کہ جس سے مجھے نکاح کی دعوت دی تو میں نے اسے شادی کر لی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا تو ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ میں نے ایک انصاری عورت سے شادی کی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اور اسے کہنے لگے کیا تم نے اسے دیکھا ہے؟ وہ کہنے لگے نہیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کہا کہ جاؤ اسے جا کر دیکھو، کیونکہ انصار کی عورتوں میں کچھ ہوتا ہے، یعنی انصاری عورتوں کی آنکھیں چھوٹی ہوتی ہیں۔ تو منگیتر کو دیکھنے کی حد میں امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ جب مرد کسی عورت سے شادی کرنا چاہے اس کے لیے عورت کو بغیر اوڑھنے کے دیکھنا جائز نہیں ہے۔ ہاں، اس کا سر ڈھانپے ہوئے سر اور اس کی شکل صرف چہرہ اور ہاتھ دیکھنے کی اجازت ہے، یعنی بغیر یہ بھی نہیں دیکھنا چاہیے۔ جمہور علماء کرام ہاں منگیتر کا چہرہ ہتھیلیاں دیکھنا مباح ہے۔ اگر منگنی کرنے والا ارادہ یا پختہ شادی کے لیے تیار ہے تو ایسے شخص پر اسلام کے چہرے کے ہتھیلیوں کو دیکھنے کی اجازت ہے، بلکہ اس کے لیے یہ مناسب ہے کہ کچھ مخلص بڑی بوڑھی عورتوں کو لڑکی کے گھر بھیجے تاکہ وہ لڑکی کے اخلاق اور اس کی چال چلن کا اندازہ لگا کر لڑکے کو یہ بھی چاہیے کہ وہ اچھی طرح سے جائزہ لے، اپنے آنے والی نسل کے بارے میں غور و فکر کرے، اس لیے کہ ماں باپ کی عادتیں آنے والی نسلوں میں ضرور صلاحیت ہوتی ہیں۔ حضرت معقل بن عیسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک آدمی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کہا کہ مجھے ایک عورت ملی ہے جو حسب اور مرتبے والی ہے، مگر اس سے اولاد نہیں ہوتی، کیا میں اس سے شادی کر لوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے شادی کرنے سے منع فرما دیا، اور دوسری مرتبہ آیا اور وہی بات عرض کی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اسے منع فرما دیا، پھر وہ تیسری مرتبہ آیا وہی بات کرنے لگا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایسی عورت سے نکاح کرو جو شوہر سے محبت کرنے والی ہو اور جس سے اولاد زیادہ پیدا ہو، کیونکہ میں قیامت کے دن دوسری امتوں کے مقابلے میں اپنی امت کی کثرت پر فخر کروں گا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کماری لڑکیوں سے نکاح کرو، کیونکہ وہ شیریں دہن زیادہ بچے پیدا کرنے والی اور تھوڑی سی چیز پر خوب راضی ہونے والی ہوتی ہیں۔ حضرت سہل بن سعدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک عورت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور کہنے لگی کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں اپنے آپ کو ہبہ کرتی ہوں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کی طرف دیکھا اور اپنی نظریں اوپر کرنے کے بعد نیچے کر لی۔ جب عورت نے دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی فیصلہ نہیں سنایا تو وہ عورت وہیں بیٹھ گئی۔ تو اس وقت صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم بھی میں سے ایک صحابی رضی اللہ عنہما کھڑے ہوئے اور کہنے لگے کہ اے اللہ کے رسول، اگر آپ اس عورت کی ضرورت تو اس کو میرے ساتھ اس عورت کی شادی کروا دیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ تیرے پاس کچھ ہے، یعنی مال وغیرہ ہے؟ تو اس صحابی نے جواب دیا کہ میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جاؤ اپنے گھر والوں کے پاس جاؤ، دیکھو ہو سکتا ہے کچھ مل جائے۔ تو وہ صحابی رضی اللہ عنہما وہ اپنے گھر گئے اور واپس آ کر کہنے لگے کچھ بھی نہیں ملا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا دیکھو اگر لوہے کی انگوٹھی ہی مل جائے۔ تو وہ گیا اور واپس آ کر کہنے لگا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کی قسم لوہے کی انگوٹھی بھی نہیں ملی، لیکن میرے پاس یہ چادر ہے، اس میں سے نصف اسے دیتا ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کا تم کیا کرو گے؟ اگر تم اسے باندھ لو اس پہ کچھ بھی نہیں ہوگا۔ وہ شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سن کر بیٹھ گیا اور جب زیادہ دیر بیٹھا رہا تو اٹھ کر چل دیا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے جاتے ہوئے دیکھا تو اسے واپس بلانے کا حکم دیا۔ جب وہ واپس آیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے تجھے کتنا قرآن آتا ہے؟ اس نے جواب دیا فلاں فلاں سورت آتی ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کیا اسے زبانی پڑھ سکتے ہو؟ تو وہ کہنے لگا جی ہاں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے جو میں تمہیں قرآن کریم حفظ ہے اس کے بدلہ اس کا مالک بنا دیا، وہ بھی حاصل کرو جو ایمان والی ہو اور آخرت کے کاموں میں مدد کرنے والی ہو۔ دوستو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو صدقہ جاریہ کے طور پر شیئر ضرور کیجیے گا
अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।